السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول. فاكتبنا مع الشاهدين. اے ہمارے رب، آپ نے جو کچھ نازل کیا ہے ہم اس پر ایمان لائے ہیں اور ہم نے رسول کی اتباع کی ہے، لہذا ہمیں ان لوگوں میں لکھ دیجئے جو حق کی گواہی دینے والے ہیں. صدق الله العظيم.